अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट फरहान और आप देख रहे हैं फैंटास्टिक शो। आई होप आई श्योर आई प्रे कि आप यहाँ पर भी खुश हैं। बात है लेकिन सीजन 5 एपिसोड 2 जिसको चलाना तो चाहते थे, लेकिन जो मामलात चल रहे हैं इस वक्त, आपको पता है इसराइल ने जो मस्जिद अक्सा के ऊपर हमला किए हैं उसकी वीडियोस इस टाइम पूरे सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हैं और इसके ऊपर हम थोड़ा सा तबसरा करेंगे। कोई ब्रेक नहीं होगी इसके अंदर, क्योंकि मैं फुल इस बारे में शदीद रद्द-ए-अमल अपना लेकर आने लगा हूँ और ये मेरे जितने भी ऑडियंस हैं इनसे मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो को जितना भी हो सकता है शेयर करें, ताकि ये वीडियो उन लोगों तक पहुँचे जो गैर मुस्लिम है और जो उन्होंने मुसलमानों के साथ मस्जिद अक्सा के अंदर हाथ किया वो आइंदा किसी मुसलमान के साथ ना हो। नाज़रीन, जिस तरह आपको पता है कि पाकिस्तान क्या जितने भी हमारे मुस्लिम कंट्रीज हैं उनके अंदर कभी भी इस बारे में एक्शन नहीं लिया गया कि हमें एक मुसलमान होने के नाते इनका साथ देना चाहिए। जबकि अगर मैं आपको कुछ नहीं तो 1 से 2 साल पीछे ले जाता हूँ, 1 से 2 साल भी नहीं बल्कि 10 माह पीछे ले जाता हूँ, जब इंडिया की एक खतून नूरपुर शर्मा जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के अंदर गुस्ताखी की। नाजरीन, गुस्ताखी की बात आप छोड़ दें, उसके बाद कुछ देर 2 से 3 माह आप पीछे चले जाएं, स्वीडन के एक पुलिस एहलकार ने, एक शहरी ने, जिस तरह हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतारे जाने वाली किताब कुरान मजीद को जलाया और उसके ऊपर भी हमारे मुसलमानों ने कोई रद्द-ए-अमल ना लिया। नाज़रीन, हम सोशल मीडिया तो यूज़ करते हैं, लेकिन कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि जिस नबी का हम कलमा पढ़ते हैं क्या उसके बारे में हम वीडियो बनाकर शेयर कर रहे हैं कि नहीं। नाज़रीन, मैं आपको ये बताऊं कि जितने भी नॉन मुस्लिम्स हैं उनके ज़हन के अंदर ये बात है, उन्होंने ये फिट कर लिया है अगर मुसलमान कोई दाढ़ी रखता है तो उसको दहशतगर्द कहा जाता है, जबकि अगर कोई सिख दाढ़ी रखता है तो उसको मजहब का पैरोकार कहा जाता है। ये कहाँ का, ये किस चीज के मुसलमान हैं हम जब हम दाढ़ी रखें तो लोग हमें दहशतगर्द कहें? हम किस गुमंड के अंदर इस दुनिया के अंदर फिर रहे हैं। नाज़रीन, मैं अपनी बात को बढ़ाऊंगा और आगे लेकर चलता हूं कि स्वीडन के जब शहरी ने कुरान पाक को जलाया, हम स्टेप बाय स्टेप पीछे चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि किस तरह लोग हमारे नबी की शान के अंदर गुस्ताखी करते रहे, हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतारे जाने वाली किताब जो नाजिल हुई उसको जलाने की साजिशें करते रहे, फिर मुसलमानों को जो वो दाढ़ी रखते हैं उनको दहशतगर्द कहा जाता है। मैं इन सब के ऊपर आज जो है वो डिस्कस करूंगा, लेकिन जो फर्स्ट स्टेप है वो स्वीडन के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी। स्वीडन ने जिस तरह उसके शहरी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के अंदर गुस्ताखी की, हम इसके ऊपर शदीद रद्द-ए-अमल, मैंने मेरी फैंटास्टिक शो की टीम और फैंटास्टिक शो का बाकायदा होस्ट होने के नाते इसके ऊपर हमने शदीद रद्द-ए-अमल भी लेकर आए थे और हम इसकी मजम्मत करते हैं कि जिस तरह मुसलमान कभी भी किसी मजहब के बारे में उंगली नहीं उठाता। मैं चूंकि हम पाकिस्तानी शहरी हैं तो मैं पाकिस्तान के बारे में हम बात कर लेते हैं। नाज़रीन, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं मैं उनसे ये बात करूंगा, ये बात करना मेरा हक है कि पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इसको इस्लाम के नाम के ऊपर लिया था, लेकिन अगर मैं बात करूं तो इस मुल्क के अंदर सिर्फ मुसलमान नहीं रहते, इस मुल्क के अंदर हसाई रहते हैं, इस मुल्क के अंदर हिंदू रहते हैं, इस मुल्क के अंदर सिख रहते हैं, इस मुल्क के अंदर मुसलमान रहते हैं, लेकिन कभी मुसलमान कम्युनिटी ने उठ के किसी हिंदू के ऊपर उंगली नहीं उठाई, कभी मुसलमान कम्युनिटी ने उठ के किसी सिख के ऊपर उंगली नहीं उठाई, कभी मुसलमान कम्युनिटी ने उठ के किसी ईसाई के ऊपर उंगली नहीं उठाई। क्यों नहीं उठाई? क्योंकि हमारे मजहब ने ही हमें कभी इस चीज की इजाजत ही नहीं। जबकि इस्लाम एक ऐसा अमन वाला मजहब है और मैं आपको बताता चलूं, जबकि ये फरमान है कि जो मुसलमान है इनकी रिज़्क जो है वो तलवार के नीचे है, ये जिहाद करें। इसका मतलब क्या है ये मैं आपको बताने लगूं। इसका मतलब ये है कि जब मुसलमान जिहाद करते हैं, किसी नॉन मुस्लिम के खिलाफ लड़ते हैं, ठीक है, और वो जो माल गनीमत इकट्ठा होता है वो मुसलमानों का है, यही बरकत, ये माल है, ये मुसलमानों के लिए। लेकिन आज अफसोस के साथ मैं ये बात करूंगा कि अमन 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 हम करते रहते हैं, लेकिन कभी हमने ये बात नहीं सोची कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतारे जाने वाली किताब को जलाया गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई। क्या हमने कभी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल लेकर आए? नूरपुर शर्मा खतून, मैं आपके ऊपर लानत भेजता हूं, मैं तुम्हें औरत ही नहीं कहता, मैं तुम्हें औरत नहीं कहता, जो सीधी बात है। हम मुसलमान उसको औरत ही नहीं समझते जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे। उसके बाद देन मैं अपनी जो बात को बढ़ाऊंगा कि मुसलमान औरत वो है जो पर्दा करे, और ये फिर हिंदू ये कहते हैं। दरअसल मैं ये बात करूंगा कि हमारे मुसलमानों के अंदर कुछ गलतियां नहीं, बहुत सारी गलतियां हैं
وہ بھی ہم نوٹس کریں گے. ٹاپک ہمارا یہ تھا کہ اسرائیل نے مسجد اقصیٰ کے اندر جو تباہی مچائی, مسلمانوں کو وہاں پر نماز پڑھتے ہوئے شہید کیا گیا. ہر ایک مسلمان کے دل, جسم کے اندر, روح کے اندر دل ہے, اور ہمارے جذبات ہیں کہ مسلمانوں کے اوپر کبھی بھی اس طرح کا کوئی حملہ نہ ہو. جس طرح یہ بے دردی کے ساتھ ہمارے مسلمانوں کو شہید کرتے ہیں, کیا ہم نہیں کر سکتے ان کو؟ کیا ہم ہندوؤں کو نہیں جلا سکتے؟ کیا ہم عیسائی کمیونٹی کو نہیں ختم کر سکتے؟ کیا ہم سکھ کمیونٹی کو نہیں ختم کر سکتے؟ نہیں, کیونکہ ہمارے مذہب نے ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دی. ناظرین, لٹپٹ شرما نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی, کوئی رد عمل نہیں آیا, ہماری مسلمان کمیونٹی اکٹھی نہیں ہے. دین یہ میں انڈیا کے مودی سرکار کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ جو مرضی کر لو, تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر لو, تم ہمارے قرآن پاک کو جلانے کی کوششیں کر لو, قرآن پاک کو جتنا مرضی تم اپنی طرف سے ختم کرنے کی کوشش کرو, قرآن پاک کبھی ختم نہیں ہوگا, کیونکہ یہ قرآن ہر مسلمان کے سینے کے اندر محفوظ ہے. یہ میری بات یاد رکھنا, جو مرضی ہو جائے, یہ ہر مسلمان کے پلیٹ فارم, ہمارے سوشل میڈیا کے جتنے بھی مسلمان ورکرز ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا کہ خدا رہا, یہ دیکھیں میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں, جتنے بھی مشہور یوٹیوبرز ہیں اس کے خلاف کمپین چلائیں. یہ نہیں کہ آپ اٹھیں تھائی لینڈ چلے جائیں, آپ اٹھیں دبئی چلے جائیں, آپ اٹھیں یوٹیوب کے پیسے آپ کو آ رہے ہیں, آپ اٹھیں آپ بائک مڑا کے وزٹنگ کرنے چلے جائیں, آپ کہیں کہ ہم اس بارے میں بات نہیں کریں گے. یہ بالکل غلط بات ہے. کل قیامت والے دن آپ کو بھی اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. میں کسی کو ٹارچر نہیں کرنا چاہ رہا اپنے مسلمان بھائیوں کو. یوٹیوب کے اوپر پاکستانی کتنے زیادہ یوٹیوبرز ہیں جو نمبر 1 ہیں, اور اس ٹائم پاکستان کا سب سے بڑا یوٹیوبر ڈکی بھائی ولاگنگ کر رہا ہے. یار میں آپ کو ٹارچ نہیں کرنا, اور نہ میں کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں آپ کا یوٹیوب چینل ہے, ملینز کے اندر آپ کو ویو آتے ہیں, صرف اتنا خدا را اگر تھوڑا سا ایمان کسی کے اندر بھی ہو تو اس بارے میں ضرور سوچتا ہے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے, قرآن پاک کو جلایا جا رہا ہے, اس کے بعد مسلمانوں کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے. اسرائیل نے جو تشدد کیا ہے مسجد اقصیٰ کے اندر مسلمانوں کے اوپر, کیا ہم خدا را اس کے اوپر ویڈیو بنا کر اس کو پوسٹ نہیں کر سکتے؟ اس کو ملینز یوٹیوبرز, ملینز ہمارے سوشل میڈیا کے ورکرز جتنے بھی ہیں وہ دیکھیں گے, تو کیا ہمارا دین نہیں پھیلے گا؟ پھیلے گا. کیوں نہیں پھیلے گا؟ ناظرین, مسجد اقصیٰ کا جو کلپ جس کے اوپر میں آج بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں, اس کے بعد ہم اس کے اوپر تھوڑی سی ٹاک کرتے ہیں. جی ذرا ویڈیو دکھائیے گا. جی ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, ویڈیو آپ دیکھ چکے ہیں. اس کے اندر کس طرح مسلمانوں کے اوپر تشدد کیا گیا, اور باقاعدہ ایک مسلمان اپنے رب کے ساتھ ملاقات میں ہے اور پھر اس کے اوپر تشدد کیا جائے تو یہ بہت بڑی غلط بات ہے. اور ہم اس کے خلاف ایک بار پھر فینٹاسٹک شو کی پوری ٹیم, MFU پروڈکشن جو اس ٹائم ہمارے شو کو پریزنٹ کر رہا ہے, ان کی طرف سے, اور ہوسٹ فرحان احمد آپ کے ساتھ ہے. فلسطین, کیونکہ فلسطین کے اوپر پہلے بھی کتنے حملے کر چکے ہیں, فلسطین فری فلسطین کے نام سے ہیش ٹیگ بھی لگتے رہے ہیں, لیکن خدا را کبھی اس کے اوپر بات نہیں ہوئی. فرانس کے سفیر نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی, اور اس سفیر کو جب پاکستان سے نکالنے کی باری آئی تو تھا پاکستان پیچھے ہٹ گیا. خدا را اس طرف ہی تھوڑی سی توجہ دیں. اسرائیل جس کو بین کیا گیا ہے پاکستان کے اندر, باقاعدہ پاسپورٹ کے اوپر لکھا جاتا ہے کہ اسرائیل کو پاکستان ملک نہیں مانتا. یہ بہت اچھی بات ہے. پاکستان کے اس قدم کو قائد اعظم نے جو ہے وہ تب سے شروع سے ہی اسرائیل کی یہ جو ہے ملک نہیں مانا جاتا. قائد اعظم کے دور سے قائد اعظم کہہ کے گئے ہیں, اور ہمارے پاسپورٹ کے اوپر باقاعدہ اس کی جو ہے وہ اسٹیمپ لگتی ہے. لیکن ناظرین, روزہ رکھا ہو پھر اللہ کے ساتھ ملاقات کر رہا ہو بندہ, اور آپ خود سوچیں, آپ اپنے آپ کو اس جگہ کے اوپر رکھیں تو کیا بیتے گی ہمارے گھر والوں کے اوپر. اس ٹائم یہی حال
اس ٹائم یہ ہی ان کے ڈپریشن کا شکار ہیں فلسطین کے لوگ. مسجد اقصیٰ کے وہ باقاعدہ شہید کیے ہوئے شخص جن کے پیرنٹس جو بھی الفاظ کیے جائیں وہ کم ہیں. لیکن ناظرین آپ نے فلسطین کے اوپر پہلے بھی اس طرح کے حملے ہوئے اور ہم نے آج تک اس کے خلاف کوئی کمپین نہیں چلائی. لیکن اب ایک وقت آیا کہ ہمیں مسلم کمیونٹی کو اکٹھا ہونا چاہیے اور میں جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان کے اوپر انشاءاللہ خود اس کے اوپر ایک تحریک چلائیں گے کہ فلسطین کو آزاد کروایا جائے. پھر کشمیر کے اوپر آپ کو پتہ ہے کتنے مسلمانوں کے اوپر ہمیشہ کئی سالوں سے اس کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج تک جتنے بھی ہمارے آئے ہیں کبھی کسی نے فلسطین کو آزاد کروانے کے لیے صحیح کام نہیں کیا. خدا را اس طرف توجہ دیجئے. اور اسرائیل جو تم نے کر لیا وہ کر لیا, لیکن اب ہم ایک ایسی تحریک چلانے جا رہے ہیں جس کے خلاف اگر تم چلو گے بھی تو ہم تمہیں نست و نبود کر دیں گے. اور یہ ہمارا ویژن ہے کہ جتنے بھی مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں, جتنے بھی مسلمان کمیونٹی کو توڑنے کے لیے لگے ہوئے ہیں, ان کا کبھی بھی یہ پلان, کبھی بھی یہ جو انہوں نے ملی بھگت بنائی ہوئی ہے کبھی کامیاب نہیں ہوگی. ناظرین یہاں پر ہمارے شو کا اختتام ہوتا ہے. نیکسٹ ایپیسوڈ مطلب سیزن 5 کے اندر دوبارہ ملاقات ہوگی اور اس کے اندر ہمارے ساتھ بہت سے شخصیات جن کا میں گیسٹ لسٹ اپلوڈ کر چکا ہوں, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ہمارے نیکسٹ ایپیسوڈ کے گیسٹ کے ساتھ ہم موجود ہوں گے. دیکھتے رہیے فینٹاسٹک شو.